दमादम मस्त कलंदर अली दा पहला नंबर दमादम। अरे उमर भाई क्या कर रहे हो? ये पहला नंबर तो हजरत अबू बकर सिद्दीक का है। नहीं भाई, पहला नंबर हजरत अली का है। उमर भाई आपको कुछ नहीं पता, पहला नंबर हजरत अबू बकर सिद्दीक का है। अरे आप दोनों लड़ क्यों रहे हो? हजरत आए हुए उन्हें से मालूम कर लेते हैं। चलिए आइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हजरत मैं कहता हूँ हजरत अली का पहला नंबर, ये कहते हैं हजरत सिद्दीक का पहला नंबर। अब आप ही बता दीजिए किसका पहला नंबर है। भाई आप लोग लड़ क्यों रहे हैं? आप लोग सुन्नी हैं। आप कह रहे हैं कि सिद्दीक अकबर का पहला नंबर और जो ये कह रहे हैं कि हजरत अली का पहला नंबर, तो सुन्नियों के नजदीक दोनों सही हैं। हजरत सिद्दीक अकबर की जो फजीलत है, अफजलियत है, मुतलका है, और हजरत अली जो अफजल हैं, विलायत में अफजल हैं, रूहानियत में अफजल हैं। आप देखते नहीं कि आपका शजरा हजरत अली के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलता है। रूहानियत में अली का पहला नंबर है, मगर हजरत सिद्दीक अकबर की जो अफजलियत है वो मुतलका है। ठीक है हजरत, अब इस मसले पे हम बहस नहीं करेंगे। बहुत अच्छे। जिन लोगों तक ये वीडियो पहुंच रही है वो इस मसले में ना उलझें, बल्कि अहले सुन्नत व जमात के अकीदे पे अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला हबीबिहिल करीम। इस वक्त सोशल मीडिया पर राफजियों की जानिब से, नीम राफजियों की जानिब से बहुत सारे गंदे अकाइद और गलत बातें सोशल मीडिया पर आम की जा रही हैं, जिसके बिना पर अवाम अहले सुन्नत कश्मकश में हैं कि जिन बातों को उन्होंने कभी नहीं सुना, ये नई नई बातें ये कहाँ से पेश कर रहे हैं। इस तरह की बहुत सारी बातें हैं जिसको गाहे बगाहे आपके सामने पेश किया जाएगा। लेकिन आज आपके सामने जिस मौजू को लेकर मैं हाज़िर हुआ हूँ वो है अफजलियत सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हो के हवाले से। अभी चंद दिन पहले इंस्टाग्राम पर, सोशल मीडिया पर एक वीडियो जारी हुआ जिसमें एक बंदा कह रहा था दमादम मस्त कलंदर अली दा पहला नंबर, तो दूसरे ने कहा कि पहला नंबर तो सिद्दीक अकबर का है। तो वो आपस में दोनों बहस कर गए। फिर ये दोनों हजरात एक सैयद साहब के पास गए और उनके सामने अपना मसला पेश किया। तो उन्होंने कहा कि दोनों बातें सच है कि सिद्दीक अकबर की अफजलियत मुतलका है और मौलाए कायनात शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हो की जो अफजलियत है वो विलायत में है, रूहानियत में है। यानी मौला अली रदी अल्लाह ताला अन्हो का पहला नंबर विलायत में आता है, रूहानियत में आता है। तो दोनों अफजल हैं। सिद्दीक अकबर मुतलक अफजल हैं और मौलाए कायनात शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हो विलायत में और रूहानियत में अफजल हैं। तो देखें आपके सामने अहले सुन्नत व जमाअत का जो कतई अकीदा है, इजमाई अकीदा है, मैं आपके सामने पहले अर्ज़ कर दूं। अहले सुन्नत व जमाअत का अकीदा जो मुसल्लमा अकीदा है और तमाम कुतुब के अंदर इस अकीदे को मुहक्किकीन ने और सारे उलमा ने ज़िक्र किया, वो अकीदा ये है कि तमाम अम्बिया के बाद सबसे अफजल मकाम हज़रत सैयदना सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हो को अल्लाह ने अता फ़रमाया। उसके बाद हज़रत उमर फ़ारूक को, उसके बाद हज़रत उस्मान गनी को, उसके बाद मौलाए कायनात शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हो को। अच्छा, ये बात अहादीस की कई किताबों में ज़िक्र है। कुछ बातें और कुछ हदीसें मैं आपके सामने पहले अर्ज़ कर दूँ। ये हदीस सही बुखारी शरीफ के अंदर मौजूद हैं। हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि हम रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़माने मुबारका में सबसे अफजल हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हो को शुमार करते। उनके बाद हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हो को, उनके बाद हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रदी अल्लाह ताला अन्हो को।
یہ کون کہہ رہا ہے؟ حضرت عبداللہ ابن عمر فرما رہے ہیں۔ اس کے بعد آپ کنز العمال کی یہ روایت دیکھیں، افضلیت صدیق اکبر کے حوالے سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اصحاب میں بہت زیادہ میل جول رکھنے والے تھے اور ہماری تعداد بھی بہت زیادہ تھی۔ اس وقت ہم مراتب صحابہ یوں بیان کرتے تھے: اس امت میں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بعد سب سے افضل حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، پھر حضرت سیدنا عمر فاروق، اس کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ افضل ہیں۔ تو اس طرح کی روایات آپ کثرت کے ساتھ دیکھیں گے کتب احادیث کے اندر، اور یہ مسئلہ افضلیت صدیق اکبر کا یہ اجماعی عقیدہ ہے جس میں تمام صحابہ کرام اس بات پر متفق ہیں۔ کسی ایک صحابی کی یہ روایت کہیں نظر نہیں آئی کہ جس کے اندر انہوں نے یہ کہا ہو کہ افضلیت میں صدیق اکبر اس اعتبار سے یہ ہیں اور مولا کائنات ولایت اور روحانیت کے اندر افضل ہیں، بلکہ عقیدہ اہل سنت کا یہ ہے کہ ہر اعتبار سے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ تمام صحابہ کرام میں افضل و اعلیٰ ہیں۔ اور یہاں تک حضرت مجدد الفسانی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی کتاب مکتوبات شریف کے اندر اسے ذکر کیا کہ جو شخص حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو صدیق اکبر سے افضل کہے وہ اہل سنت کے گروہ سے نکل جاتا ہے۔ حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی علیہ رحمہ لکھتے ہیں ملت اسلامیہ میں افضلیت شیخین کا مسئلہ قطعی ہے، اور اس کے علاوہ بہت ساری کتابیں آپ کے سامنے پیش کی جا سکتی ہیں، لیکن آپ کے سامنے یہ بات جو انہوں نے کہا کہ سید صاحب نے کہ افضلیت صدیق یہ مطلقہ ہے اور ولایت کے معاملے میں، روحانیت کے معاملے میں مولا کائنات شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ افضل ہیں۔ میں اس بات کو آپ کے سامنے فتاوی رضویہ شریف کے حوالے سے ذکر کروں کہ ولایت کے معاملے میں بھی حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا مقام سب سے افضل ہے۔ یہ جلد نمبر 29 ہے، صفحہ نمبر 234۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام میں سب سے افضل و اکمل و اعلیٰ و اقرب الی اللہ خلفائے اربع رضی اللہ تعالی عنہم تھے، اور ان کی افضلیت ولایت بترتیب خلافت، یعنی جس طرح خلافت کی ترتیب ہے کہ سیدنا صدیق اکبر پہلے خلیفہ ہیں، اس کے بعد حضرت عمر فاروق، ان کے بعد حضرت عثمان غنی، ان کے بعد مولا کائنات شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہم۔ تو جس طرح ترتیب خلافت ہے اسی طرح ترتیب ولایت ہے کہ ولایت کے معاملے میں بھی سیدنا صدیق اکبر سب سے افضل ہیں۔ یہ خود اعلیٰ حضرت امام اہل سنت رضی اللہ تعالی عنہ ذکر فرما رہے ہیں۔ بہار شریعت کے اندر بھی یہ مسئلہ ذکر ہے۔ تمام اولیاء اولین و آخرین سے اولیاء محمدین یعنی اس امت کے اولیاء افضل ہیں، اور تمام اولیاء محمدین میں سب سے زیادہ معرفت و قرب الہی میں خلفائے اربع رضی اللہ تعالی عنہم ہیں، اور ان میں ترتیب وہی ترتیب افضلیت ہے، یعنی شیخین خلفائے اربع کی جو ولایت ہے اس ولایت کے اندر بھی ترتیب وہی ہے جو ترتیب خلافت ہے، یعنی سب سے افضل ذات سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی ہے، جو ہر اعتبار سے آپ افضل و اعلیٰ ہیں، چاہے ولایت کا معاملہ ہو، چاہے تقوی میں ہو، یا کوئی بھی اعتبار سے آپ لے لیں، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات تمام صحابہ کرام میں سب سے افضل ہیں۔ یہ بلا وجہ کی باتیں کر کے اہل سنت کے درمیان جو ایک انتشار پیدا کیا جا رہا ہے، ان کے عقائد و معمولات کو جو کمزور کیا جا رہا ہے، اس سے بچنا چاہیے۔ عقائد
صحابہ کرام سے لے کر آج تک سب یہ جانتے ہیں افضل البشر بعد الانبیاء یہ کون ہے، یہ ذات سیدنا صدیق اکبر کی ہے۔ تو لہذا اس طرح کی باتیں کر کے عوام اہل سنت کو کمزور نہ بنایا جائے، عوام اہل سنت کے کو شبہات میں نہ ڈالے جائے۔ لہذا اس بات کی طرف آپ کی توجہ ہمیشہ رہے۔ میں عوام اہل سنت سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ عقیدہ وہی رکھیں جو عقیدہ ہمارے علماء نے ہمیں دیا ہے اور علماء نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے۔ یہ نئے نئے جو ویڈیو آتے ہیں، نئی نئی باتیں آتے ہیں، اس کی طرف آپ توجہ نہ دیں۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کی کتابوں کو اگر پڑھ لیتے ہیں اور اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کے نے جو عقیدہ ہمیں بتایا ہے اس عقیدے پر اگر قائم رہ کر آدمی قائم رہے تو کبھی گمراہ نہیں ہو سکتا۔ اس لیے آپ کے سامنے یہ بات میں نے عرض کر دی۔ اللہ رب العزت آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں ہم سب کے ایمان اور عقیدے کے اندر اللہ مضبوطی پیدا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔